گلدست احبابوں کا سجانے لگا دریا گلدست احبابوں کا سجانے لگا دریا غازی کے قدم چومنے آنے لگا دریا سبحان اللہ غازی کے قدم چومنے ساحل پا مہک ان کی ساحل پہ مہک ان کی جو پانے لگا دریا ساحل جو پانے لگا دریا مشکیز میں خود بڑھی کوثر سے مقدر کو ملانے لگا دریا کوثر سے مقدر کو پا علی لے کے علم کو پہنچے ہی تھے آپا سے علی لے کے علم کو مشکیز میں خود بڑھ کے سمانے لگا دریا سبحان اللہ سبحان اللہ میں خود مندر ملاحظہ کیجیے عباس کی آمد پہ کناروں سے نکل کر عباس کی آمد پہ کناروں سے نکل کر پلکوں کو سرے راہ بچھانے لگا دریا آنکھوں کو سرے راہ عباس کے آتے ہی ہوئی نور کی بارش عباس کے آتے ہی ہوئی نور کی بارش عباس کے جلبوں میں نہانے لگا دریا عباس کے جلبوں میں نہانے لگا دریا عباس کے جلبوں بچھڑا ہوا بھائی ملے ہم شیر سے جیسے بچھڑا ہوا بھائی ملے ہم شیر سے جیسے وہ مشک کو سینے سے لگانے لگا دریا جیسے ہی لگا تیر ستم مشک کے اوپر جیسے ہی لگا تیرے ستم مشک کے اوپر آنکھوں سے لہو اپنی بہانے لگا دریا آنکھوں سے لہو جیسے ہی شعیب آیا ہے مدحت کا تصور جیسے ہی شعیب آیا ہے مدحت کا تصور خود فکر کے کوزے میں سبحان اللہ سبحان اللہ
واو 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 گلدستہ بابوں کا سلام سلام علیکم مومنین. یہ میری مولا سید مولا باب الحوائج حضرت عباس علمدار کی بارگاہ میں یہ میرا نذرانہ عقیدت تھا. یہ بارگاہ باب الحوائج پٹنہ سٹی بہار میں ہم اس وقت موجود ہیں. یہ سلیم بھائی امروہی سلیم امروہی صاحب کی مہربانی سے یہ ویڈیو آپ تک پہنچ رہی ہے. اللہ آپ تمام ناظرین کو سلامت رکھے, سلیم بھائی کو بھی سلامت رکھے, تمام مومنین کی حاجات پوری ہوں. میں یہ بارگاہ باب الحوائج میں دعا کر رہا ہوں اللہ تمام مومنین و مومنات کی حاجات پوری کریں, تمام بیماروں کو بیمار کربلا کے صدقہ میں شفائے کاملہ عاجل عنایت فرمائے, تمام مومنین و مومنات کو کربلا کی زیارت سے مشرف فرمائے, اللہ ہمیں زمانے کے ظہور میں تاجر فرمائے, ہم کو ان کا آباد انصار. اللهم صل على محمد وآل محمد.